السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ برف دیکھیے ماشاء اللہ چاروں طرف برف ہو رہا ہے, برف باری ہو رہی ہے. کتنا خوبصورت منظر ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. 5:30 بجے ہیں ابھی, 5:30 بجے مغرب ہونے والی ہے, 40 منٹ باقی ہے مغرب ہونے میں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دیکھیں گھر کے اوپر کیسا ہو گیا, یہ دیکھیں کیسا, یہ دیکھیں ماشاء اللہ کیسا گر رہا ہے, دیکھیں سبحان اللہ. اللہم بارک لنا فی, سبحان اللہ کتنا خوبصورت ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یا رب لك الحمد والشکر, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ دیکھیں گاڑیوں کے اوپر پورا برف جم گیا, گاڑیاں دیکھیں گاڑیوں کے اوپر برف جم گیا ماشاء اللہ. بہت خوبصورت ہے منظر, بہت خوبصورت بہت خوبصورت ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. لا قوت الا بالله. چاروں طرف سفید ہی سفید ہے. آج لاک ڈاؤن بھی ہے, ہفتے کا دن ہے ماشاء اللہ. کتنا خوبصورت ہے. آپ لوگ بھی لطف اندوز ہو جائیں اس سے.